بلوچستان کے شہر تربت میں ڈپٹی کمشنر سومو راج کلچر اینڈ لٹریری فیسٹیول کے 2024 میں عیسیٰ قومی پارک تربت میں افتتاح ہوا۔ فیسٹیول کو صوبائی وزیر پی این ڈی میر ظہور احمد بلیدی اور ڈپٹی کمشنر کیچ اسماعیل ابراہیم نے افتتاح اور تقریب سے خطاب کیا۔ افتتاحی تقریب میں بلوچی ساز و سروس، کلاسیکل موسیقی گانے کے پرجا، مالت اور بلوچی فلم کے بڑے پردے پر مفت اسکریننگ کی گئی۔ فیسٹیول میں بلوچ ثقافت سے جڑے مختلف آئٹمز کے اسٹال لگائے گئے، جن میں بلوچی دوچی کپڑے، بلوچی دوچی ماسک، پیش سے تیار کردہ بلوچی ثقافتی اشیاء، کھجور، پینٹنگز اور اسٹال شامل تھے۔ اس موقع پر اے ڈی سی کیچ خلیل مراد، چیئرمین ضلع کونسل کیچ میر ہوتمان بلوچ، ایس ایس پی کیچ ضیا مندو کھیل واحد بلوچ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر مکران محمد جان رند، اسسٹنٹ کمشنر دشت حمید کورائی اور دیگر موجود تھے۔ وش نیوز، تربت، بلوچستان۔